خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ، پریشانم پریشانم اغثنی یا رسول اللہ، بکار خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ، پریشانم پریشانم اغثنی یا رسول اللہ، اگر رانی وگر خانی غلامم انت سلطانی، اگر رانی وگر خانی غلامم انت سلطانی، دیگر چیزیں نمیتانم اغثنی یا رسول اللہ، دیگر چیزیں نمیتانم اغثنی یا رسول اللہ، رضایت سائل بے پر تو ای سلطان لا تنہر، رضایت سائل بے پر تو ای سلطان لا تنہر، شہا پہرے اسی خانم اغثنی یا رسول اللہ، شہا پہرے اسی خانم اغثنی یا رسول اللہ۔ حضرات، یہ تھے جناب حافظ نورانی اشرفی، جو کہ بہت ہی بہترین انداز میں اپنی خطابت کر رہے تھے۔ آئیے میں آپ لوگوں کے سامنے بہت ہی بہترین شاعر اسلام سے گزارش کرنے جا رہا ہوں، جن کی آوازوں میں کوئل کی کوک بلبل کی چہک، جن سے میری مراد جناب طالب حسین اشرفی سے دعوت سخن دوں گا، کہ بلبل کو پھول، شمع کو پروانہ چاہیے، بلبل کو پھول، شمع کو پروانہ چاہیے، مجھ کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے۔ بول دیجیے سبحان اللہ۔ کہ بلبل کو پھول، شمع کو پروانہ چاہیے، مجھ کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے، مجھ کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے۔ نعرہ تکبیر، اللہ